هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال. تمام سامعین اور ناظرین کی خدمت میں ہماری طرف سے ہر طرح کے سلام اور سلامتی کا یقین دلاتے ہوئے ہدیہ سلام مسنون پیش ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پر یقین رہیں آپ کے تعلق سے ہمارے دل میں عزت و عظمت، نیک جذبات و خواہشات ہیں اور ہر طرح کے خیر کی دعائیں بھی ہیں، اور آپ سے بھی ہم یہی توقع رکھتے ہیں کہ یہی آپ کا بھی ریسیپروکیشن ہوگا. آئیے ساری کائنات اور ساری انسانیت کے خالق اور رب اللہ وحدہ لا شریک کے آخری کلام قرآن الحکیم کی سورہ نحل کی آیات میں موجود ہمارے لیے اور تمام انسانیت کے لیے ربانی ہدایت کو دریافت کریں، اسے اپنے شب و روز میں، سماجی کاروباری ازدواجی زندگی میں امپلیمنٹ کریں تاکہ رب تعالی ہماری دنیا حسین بنا دے. اس کے آخری رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ اور اخلاق حسنہ کی روشنی میں اپنی زندگی کو بنانے کی کوشش کرے تاکہ ہماری آخرت سنور جائے. سب سے پہلے ہم آیات شریفہ کی تلاوت کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ ہمارے ہر طرح کے اندرونی و بیرونی شرور سے ہمارا رب ہماری حفاظت فرمائے. ہمیں یقین ہے اور ہمارا ایمان ہے کہ جسے رب کی طرف سے سیکیورٹی حاصل ہو جائے، دنیا کی کوئی طاقت اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، اور جسے رب ہی پناہ نہ دے اسے جائے پناہ بھی نہیں مل سکتی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَأَلْقَى فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِكُمْ وَأَنْهَارًا وَسُبُلًا لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ وَعَلَامَاتٍ وبالنجم هم يهتدون أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم صدق الله العظيم. عرش اعظم سے نازل شدہ کلام ربانی کی ترجمانی کا حق کم حق ہوا ادا کرنا تو ممکن نہیں. ہم کوشش کرتے ہیں اس کے معنی، اس کے مفہوم، اس کی روح سے قریب ہو کر اپنے لیے پیغامات حاصل کر سکے تاکہ ہماری دنیا و آخرت دونوں سنور جائیں. ہمارا رب اس عزم میں ہمیں استعان عطا فرمائے اس دعا کے ساتھ. اور مالک کائنات نے سیٹ کر دیے زمین پر پہاڑ کہ زمین بیلنسڈ رہے تمہارے ساتھ، اور جاری کر دی اس زمین میں ندیاں اور نہریں، اور کشادہ راستے بھی بنا دیے تاکہ تم راہ اور منزل پا سکو، اور لینڈ مارکس اور ستاروں سے بھی انسان سمت اور ڈائریکشن پا کر راستے طے کرتے ہیں. کیا پھر جو ہر شے کا خالق ہے، ہر مخلوق کا کریٹر ہے، اس کے جیسا ہو سکتا ہے جس نے کچھ بھی کریٹ نہ کیا ہو؟ کیا اب بھی تم سوچ کر سدھرتے نہیں؟ اور اگر تم کاؤنٹ کرنا چاہو اللہ کی نعمتوں کو، گننا چاہو اللہ کی نعمتوں کو، تو ان کا شمار بھی نہ کر سکو، اپنے کیلکولیشن اور کمپیوٹیشن میں بھی نہ لا سکو اللہ کی نعمتوں کو. بے شک اللہ ہے انتہائی مغفرت والا، بہت رحم والا. اس زمین کی بناوٹ پر جس زاویے سے، جس ڈائمنشن سے، جس پرسپیکٹیو سے غور کیا جائے، ہر بار حیرت انگیز انکشافات ہوتے ہیں جو انسان کو یہ سوچنے پر مجبور کر دیتے ہیں کہ ہر کریشن کو خلاق العلیم نے، بیسٹ اینڈ پرفیکٹ کریٹر نے زبردست قدرت کے ساتھ پیدا کیا ہے. ہر شے کو بہترین ڈیزائن دی، وہ بیسٹ پروگرامر ہے. وہ ہر شے کو انتہائی پرفیکشن کے ساتھ بناتا ہے. وہی ہر مخلوق کو اس کے فنکشنز اور اس کے ڈیوٹیز بھی اسائن کر دیتا ہے، جس کو بیان فرمایا اپنی کتاب ہدایت کے چیپٹر نمبر 87 میں، آیت نمبر 1, 2, 3 میں. سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق فسوا والذی قدر فہدا.
تسبیح بیان کرتے رہیں اپنے رب اعلیٰ کے نام کی، اسی رب کی جس نے تخلیق کی ہر شے، پھر ہر شے کو بہترین تناسب اور پرفیکشن دیا، اور اسی رب کریم نے تمام مخلوق کے لیے اس کی رفتار، اس کی میعاد اور فنکشنز طے کر دیے، اور ان میں اپنی اپنی ڈیوٹیز کو ادا کرنے کا سینس بھی امبائب کر دیا۔ چاہے زمین ہو یا آسمان، چاہے سورج ہو یا چاند، چاہے بادل ہو یا بجلی، چاہے حشرات الارض ہو یا وحشی جاندار، چاہے مچھلیاں ہوں یا پرندے، غرض ہر مخلوق کو انتہائی پرفیکشن کے ساتھ، مکمل تناسب کے ساتھ، سائز اور شیپ میں، رنگ اور انداز میں، ایک ایسا تناسب، ایک ایسا پرفیکشن دیا ہے اس کی تخلیق میں، اس کی کریشن اینڈ ڈیزائن میں کوئی ایرر نہیں پایا جاتا۔ چنانچہ انگور کی سائز الگ رکھی اور تربوز کی سائز الگ، مرغ کی سائز الگ رکھی اور ہاتھی کی سائز الگ، مور کے پنکھوں میں رنگوں کی دنیا آباد کر دی، اور کوے کو ایک ہی رنگ دے کر اس دنیا کو خوبصورتی اور جمال کی اہمیت بھی واضح کر دی۔ آسمان میں گھٹتے بڑے چاند اور طلوع اور غروب ہوتے سورج کی افق اور شفق میں ایک حسن جمال رکھ دیا، کیا کیا بیان کیا جائے۔ دنیا جہاں کا کاغذ ختم ہو جائے، سمندروں جتنی سیاہی ختم ہو جائے، رب تعالیٰ کی تعریف، اس کی توصیف، اس کے کمال کا تذکرہ ادھورا ہی رہ جائے۔ ان پہاڑوں میں اور ان کے طویل سلسلوں میں ہمارے لیے بہت سے نشان عبرت ہیں۔ رب کائنات نے پہاڑوں کو توازن یا بیلنس میں قائم رہنے کا حکم دیا، بلکہ ان پہاڑوں میں معدنیات اور منرلز کے خزانے انسانوں کے لیے سٹور کر دیے۔ رب کریم نے ان پہاڑوں کے اندر ہی پانی کے چشمے جاری کر دیے، یہی چشمے آگے بڑھتے ہوئے بڑی بڑی ندیوں کی شکل اختیار کرتے ہوئے ہزاروں کلومیٹر تک بہتے چلے جاتے ہیں، انسانیت کو اور ان کی کھیتیوں کو سیراب کرتے جاتے ہیں۔ پہاڑوں کے اوپر ڈنس فارسٹ، گھنے جنگلات کو سجا دیا۔ رب تعالیٰ نے ان فارسٹ سے انسانیت کے لیے سورس آف انرجی، لکڑیاں، عمارتی لکڑیاں، پیکنگ وڈ کے علاوہ انسانی سماج کے لیے جڑی بوٹیاں بھی فراہم کی۔ جن پہاڑوں پر جنگلات نہیں ہوتے، ان میں معدنیات خزانے محفوظ کر دیے۔ مالک ارض و سما نے ان پہاڑوں کے بیرونی رنگوں سے ان کی معدنیات کی پہچان بھی دور اول سے ہی انسانوں کو کروا دی تھی۔ دور حاضر میں رب کائنات نے انسانیت کو سائنس کے علوم سے نوازا، اور اب تو سیٹلائٹ کے ذریعے اور دیگر ذرائع سے بھی زمین کے اندر گہرائی کے خزانوں کا بھی علم ہو رہا ہے۔ ان پہاڑوں کے رنگوں کا تذکرہ اپنی کتاب میں چیپٹر نمبر 35 ورس 27 میں ہمارے رب نے اس طرح کیا، وَمِنَ الْجِبَالِ جُدَدٌ بِيزٌ وَحُمْرٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهَا وَغَرَابِيبُ سُودٌ، اور پہاڑوں میں بانس کے رنگ سفید، سرخ دھاریوں والے، مختلف رنگوں کے، پچ بلیک، کالے سیاہ۔ کہیں اونچے اونچے سفید برف پوش پہاڑ ہیں، تو کہیں درمیانی اونچائی کے۔ ان پہاڑوں میں جنگلی جانوروں کا تناسب بھی قائم کیا، حشرات الارض بھی پھیلا دیے ان میں۔ اس زمین کے انوائرمنٹ کو اس کے نیچرل سسٹم پر قائم رکھتے ہوئے، اس پر آباد کثیر انسانوں کے لیے ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ فائدہ مند پروویژنز کی پلاننگ کس نے کی؟ کس نے ان کی تخلیق فرمائی؟ کیا پھر اس خالق کو ڈھونڈنے کے لیے اور کہیں جانا ہوگا؟ کیا اتنی نشانیاں ہمارے لیے کافی نہیں ہیں؟ ان پہاڑوں کو بھی ایک مخصوص تناسب کے ساتھ اونچائی دی، ان کے سلسلے دراز کر دیے، کم اور زیادہ بلندیاں دے کر ہزاروں میل تک ان کے سلسلے کو بچھا دیا۔ مانسونی بادل سمندر سے اٹھتے ہیں، ہوا ان پہاڑوں سے ٹکرا کر ان بادلوں کو الگ الگ ڈائریکشن میں پھیلائی جاتی ہے۔ سلسلے وار رینجز اور ماؤنٹین میں دو پہاڑوں کے درمیان درے رکھ دیے، تاکہ انسانیت کے قافلے اس زمین میں رسک بھی ڈھونڈے اور اپنا سفر بھی جاری رکھ سکے۔ دوران سفر پرخطر حالات میں انہی پہاڑوں میں غار بنا دیے، جائے قرار بھی عنایت فرما دی، جس کا تذکرہ فرمایا اپنی نورانی کتاب کے چیپٹر 16 ورس 81 میں، وَاللَّهُ جَعَلَ لَكُم مِّمَّا خَلَقَ ظِلَالًا وَجَعَلَ لَكُم مِّنَ الْجِبَالِ أَكْنَانًا، اور انسانوں، اللہ ہی نے تمہارے لیے ہر شے کے سائبان بنائے، اور اسی نے پہاڑوں میں بھی تمہارے لیے غار اور درے بنا دیے۔ ہمالیاز اور ایلپس جیسے پہاڑی سلسلے جو ہزاروں میل طویل ہیں، کئی کئی ممالک سے ہوتے ہوئے چلے جاتے ہیں، ان میں بھی کئی کئی طرح کی رینجز ہیں۔ سطح سمندر سے ہزاروں فیٹ بلند الگ الگ ہائٹ والی چوٹیاں ہیں، مگر ان میں بھی انسانی سفر کے لیے درے ہیں، ویلیز ہیں۔
اگر انسان اپنے کامن سینس کو استعمال کرے تو اپنے رب کے کرم اور اس کے فضل کو پہچان سکتا ہے. ان پہاڑوں کو اونچائی دینے والا رب ہمیں اپنی کتاب میں اپنی ہستی کی پہچان کرواتے ہوئے ایک نایاب ہدایت دیتا ہے چیپٹر 17 ورس 37 میں. ولا تمش فی الارض مرحا انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا. اور نہ اکڑ کر چلنا تم نے زمین میں, بے شک نہ تم پھاڑ سکتے ہو زمین کو اور نہ تم بلند کر سکتے ہو اپنے آپ کو پہاڑوں جتنا. اوسطاً 5.5 فٹ کے انسان کو عقل کا ڈیوائس دے کر اسے ہر نشیب و فراز سے واقف کروا دیا گیا. سمندروں کی گہرائیوں سے, پہاڑوں کی اونچائیوں سے, ہوائیوں کی پروائیوں سے اسے سوچنے پر مجبور کیا گیا کہ وہ پارشل اور محدود اختیار رکھنے کے باوجود کس قدر بے بس ہے. ہر طاقت اور قوت اور ہر صلاحیت کے ہوتے ہوئے بھی جب سمندر طغیانی پر آ جائیں, جب پہاڑ آتش فشاں بن کر لاوا اگلنے لگے, جب ہوائیں ٹورنیڈو کی شکل میں طوفانی بگولے بن جائیں, تب ہمیں کس قدر اپنی بے بسی کا احساس ہوتا ہے. کیسے ہم سارا شرک بھول کر ایک ہی خالق, ایک ہی مالک کے سامنے سرنڈر ہو جاتے ہیں. کرائسس کے حالات میں بھی کس طرح خلوص کے ساتھ صرف ایک اکیلے اور خالق کو ہم پکارنے لگتے ہیں. آخر نارمل حالات میں رب کے ساتھ ہمارا وہ تعلق کیوں نہیں رہ پاتا؟ حالات جیسے ہی نارمل ہو جائیں کیوں ہم میں ڈیویشن آنے لگتا ہے؟ ہم اپنے مالک سے ویسا خوف محسوس نہیں کرتے. کیوں واپس ہم اپنی لگژریز میں گم ہو کر اپنے خالق سے اعراض کرنے لگتے ہیں؟ اسی سوال کو ہمارے رب نے ہمارے سامنے پیش کیا چیپٹر 17 ورس 67 میں. وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ ضَلَّ مَن تَدْعُونَ إِلَّا إِيَّاهُ فَلَمَّا نَجَّاكُمْ إِلَى الْبَرِّ أَعْرَضْتُمْ وَكَانَ الْإِنسَانُ كَفُورًا. اور جب تمہیں سمندر میں کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو اللہ کے ساتھ جن جن سے تم دعائیں کرتے ہو ان سب کو بھول کر صرف ایک اکیلے اللہ ہی سے دعائیں کرنے لگتے ہو. اور جب اللہ تمہیں اس مصیبت سے نجات دے کر خشکی کی طرف لاتا ہے تو تم اپنی لگژریز میں مگن ہو کر اعراض کرنے لگتے ہو. بے شک انسان اپنے مالک کا انتہائی ناشکر ہے. سمندر میں حد نظر تک پانی ہی پانی, کنارے کا کوئی پتہ نہیں. اوپر آسمان حد نظر تک پھیلا ہوا, بچنے کی کوئی سبیل نہیں. اوپر آسمان اور نیچے اتاہ گہرائی, کیسی ہی کیفیت ہوائی پرواز میں بھی خرابی کے وقت پیدا ہوتی ہے. امید کی ہر کرن معدوم ہو جاتی ہے, تب انسان اس کے کرائسس کے دوران کتنی لگن, کتنے خلوص کے ساتھ اپنے رب کو پکارتا ہے. لیکن حالات کے نارمل ہوتے ہی دھیرے دھیرے اپنی پرانی روش پر لوٹ آتا ہے. ایک باشعور انسان کا فرض ہے کہ وہ راحتوں میں بھی اپنے رب کی طرف متوجہ رہے. زمین پر جب بھی اس طرح کی کرائسس انسانی زندگی میں آ سکتی ہے, صرف سمندر یا ہوائی پرواز ہی میں تو نہیں. آئیے ان پہاڑوں پر مزید غور کرتے ہیں. جس طرح ان پہاڑوں کے مختلف رنگ ہوتے ہیں, مختلف اونچائی ہوتی ہے, اسی طرح ان کی اندرونی بناوٹ بھی مختلف ہوتی ہے. ان میں مختلف لیئرز, مختلف پرتیں ہوتی ہیں. خود زمین کے اندر بھی کئی طرح کی پرتیں ہوتی ہیں. یہ پرتیں بڑے بڑے پہاڑوں کے مانند ہوتی ہیں. سطح زمین کے نیچے کی پلیٹ مسلسل حرکت کر رہی ہے. سائنسی زبان میں اسے ارتھ کرسٹ کہا جاتا ہے. اس کی وجہ سے پہاڑوں کی بلندی اور تہ بنتی ہے. یہ عمل ایک دھیمی رفتار سے جاری رہتا ہے. عام طور پر ہم اسے نہیں دیکھ پاتے اور نہ ہی محسوس کر سکتے ہیں. زمین کے پیٹ میں اب بھی ایک جہنم دہک رہی ہے. ہمارا رب لاوے کی شکل میں قیمتی معدنیات وہاں سے آتش فشاں کی صورت میں برآمد کر کے ہمیں عطا فرماتا ہے. کبھی کبھی زمین کی پرتوں کے سفر ایک دوسرے کے ٹکراؤ کے اثرات زمین کے اوپر بسنے والوں پر بھی ہوتے ہیں. سمندروں کی سطح کے نیچے کی زمین میں بھی مسلسل یہ عمل جاری ہے. وہاں بھی زلزلے آتے ہیں. اس کا اثر بھی زمین کے اوپر آباد مخلوق پر ہوتا ہے. کون ہے ان پہاڑوں کو بلندی دینے والا؟ کون ہے زمین کے اندر کے پہاڑوں کو چلانے والا؟ کون ہے جو انہیں ساکت و جامد دکھانے والا؟ کون ہے جو زمین کے اندر کے ایک ایک ذرے کی حرکت پر قدرت رکھتا ہے؟ کون ان تمام مائکرو اور میکرو مومنٹس کو مینٹین کیے جا رہا ہے؟ ایک باشعور انسان پکار اٹھے گا, انتہائی قوتوں والا, زبردست, موسٹ پاورفل, ہائیلی ایگزالٹڈ, سپر اینڈ سپریم آل مائٹی ہے وہ.
جس نے ہر ہر ذرے کو اپنے قابو میں کر رکھا ہے، ہر مخلوق کو سسٹین کر رہا ہے، مینٹین کر رہا ہے، ہر شے سے باخبر ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اس کی کوئی طاقت کو چیلنج نہیں کر سکتا، اس سے چھپا نہیں جا سکتا، اس کی پکڑ سے بھاگا نہیں جا سکتا، اور نہ اس کی سزا سے بچا جا سکتا ہے۔ تو پھر کیوں نہ ہم اپنے آپ کو اس کے سامنے جھکا دیں؟ کیوں نہ ہم سجدہ ریز ہو جائیں اپنے دل و دماغ سے، اپنے جسم و روح سے، اپنے ایمان سے اور اپنے عمل سے؟ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑے بڑے وجود اپنی بڑی بڑی حیات، گریٹ اینڈ گریٹ اپیئرنسز کے باوجود ذرے سے لے کر پہاڑ بھی اپنے رب کو سجدہ ریز ہے، اسی کا تابع فرمان ہے، اپنے رب کو، اپنے خالق کو سبمیٹڈ ہے، سرنڈر ہے۔ اس بات کو ہمارے رب نے اپنی کتاب کے چیپٹر 22 ورس 18 میں فرمایا، الم تر ان اللہ یسجد له من فی السماوات ومن فی الارض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم ان اللہ يفعل ما يشاء۔ کیا تم نے غور نہیں کیا کس طرح سجدہ ریز ہے، سرنڈر ہے، سب سرویئنٹ ہے اللہ ہی کے لیے ہر شے اور ہر مخلوق، چاہے آسمانوں میں ہو، چاہے زمین میں، اور سورج اور چاند، ستارے اور پہاڑ جیسی مخلوق، اور پیڑ پودے، موونگ کریچرز، انسانوں میں سے بھی بہت سے، اور بہت سے وہ بھی جن پر عذاب حق ثابت ہوا، اور جسے ڈسگریس کر دے اللہ تو کوئی اسے عزت دلانے والا نہیں ہو سکتا، بے شک اللہ کر کے رہتا ہے جو وہ چاہتا ہے۔ ان حقائق پر غور کر کے ہم اپنے غرور اور تکبر کے پہاڑ کو ڈاؤن ٹو ارتھ کر دیں، اپنی تمام تر قابلیت اور صلاحیت کے ماؤنٹین کو اپنے رب اعلیٰ کے سامنے سجدہ ریز کر دیں، اپنی ذات کی حقیقت کو ریئلائز کر لیں ہم، اس سے قبل کے وہ وقت آ جائے جب یہ ہیوج ماؤنٹینز روئی کے گالوں کی طرح اڑتے پھر رہے ہوں گے، حشر کا ہنگامہ شروع ہو چکا ہوگا اور ہمارے عمل کی مہلت ختم ہو چکی ہوگی۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔